नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने हमारी आयत का इनकार किया यकीनन हम इन्हें दोज़ख में झोंक देंगे और उसकी आग इनके जिस्मों की खाल उखेड़ देगी और फिर हम उनके जिस्मों को एक नई खाल दे देंगे ताकि वो मुसलसल जहन्नुम की आग का मज़ा चखते रहें। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग ईमान ले आए और उन्होंने नेक अमल किए उन्हें हम जन्नत के बाग़ात में दाखिल करेंगे जहाँ वो हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे और वहाँ इनके लिए पाक साफ़ बीवियाँ होंगी और इन्हें घनी छाँव में दाखिल करेंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मुसलमानों से मुखातिब होते हुए कि अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है जो लोग इमानतों के हकदार हैं इन्हें इनकी अमानतें वापस कर दो और जब लोगों में फ़ैसला करने लगो तो इंसाफ से करो। अल्लाह ताला यकीनन तुम्हें अच्छी नसीहत करता है और वह सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। फिर अल्लाह ताला ईमान वालों से ही मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह और इसके रसूल की अताअत करो और इन हाकिमों की भी अताअत करो जो तुम में से हों। फिर अगर तुम्हारा किसी बात पे उनसे झगड़ा हो जाए तो ये मामला अल्लाह और आखिरत के दिन पर अगर तुम ईमान लाते हो तो ये मामला अल्लाह और इसके रसूल की तरफ फेर दो। यही तरीक़ा कार बेहतर है और अंजाम के लिहाज से बहुत अच्छा है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए कि क्या आपने इन लोगों के हाल पर गौर नहीं किया जो दावा तो ये करते हैं कि जो कुछ आपकी तरफ नाजिल किया है यानी कुरान पाक इस पर ईमान लाए हैं और इससे पहले भी कि जो आपसे पहले उतारा गया, मगर चाहते हैं कि अपना मुकदमा ताक़ूत के पास ले जाएं, हालांकि इन्हें हुक्म ये दिया गया था कि वह ताक़ूत के फ़ैसले तस्लीम ना करें और शैतान तो ये चाहता है कि उन्हें गुमराह करके बहुत दूर तक ले जाए। इसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि यहूद क्या करते थे कि जब उन्हें पता होता था कि फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ है तो वो ताक़ूत के पास चले जाते थे और जब उन्हें पता चलता था कि ये फ़ैसला उनके हक़ में होगा तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर इंसाफ के लिए चले जाया करते थे। इस मौके पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल की थी। हमारा आज का सबक आयत नंबर 61 से लेकर आयत नंबर 65 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ क़ील लहुम तालौ इला मा अंज़लल्लाहु व इलर रसूली राइतल मुनाफ़िक़ीना यसुद्दूना अन्का सुदूदा। और जब इन्हें कहा जाता है कि इस चीज़ की तरफ आओ जो अल्लाह ने नाजिल की है और रसूल की तरफ आओ, आप मुनाफ़िकों को देखेंगे कि वो आपके पास आने से गुरेज़ करते हैं। यानी यही वाक़या पिछली आयत को ही रिलेट करते हुए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। ये वाक़या ये था कि एक यहूदी और एक मुनाफिक का किसी मामले में झगड़ा हो गया। यहूदी क्योंकि हक़ बजानिब था लिहाजा इसने मुनाफिक से कहा कि चलो इसका फ़ैसला तुम्हारे रसूल से करार लेते हैं। यानी यहूदियों का भी ये ईमान ज़रूर था कि ये नबी हक़ के साथ आया है, मगर मुनाफिक इससे पशो पेश करने लगा, यानी टाल मटोल करने लगा, इनकार करने लगा। इसे ये भी ख़तरा था कि आप हक़ का साथ देंगे और फ़ैसला मेरे ख़िलाफ़ हो जाएगा। लिहाजा वो टाल मटोल करने लगा और कहने लगा कि ये मुकदमा तुम्हारे सरदार कौब बिन अशरफ के पास ले चलते हैं, जहाँ इस मुनाफिक को तवक्का थी कि मकर फ़रेब और रिश्वत के साथ फ़ैसला मेरे हक़ में हो सकता है। मगर यहूदी ये बात ना माना क्योंकि इसे भी अपने सरदार की करतूतों का पता था। मुनाफिक क्योंकि खुलकर ये भी नहीं कह सकता था कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना जाऊँगा, इसलिए बिल आखिर यही तय पाया कि फ़ैसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करवाया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रीक़ैन की बात सुनकर यहूदी के हक़ में फ़ैसला दे दिया। तो अब मुनाफिक कहने लगा चलो अब ये मुकदमा सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इब्न ख़त्ताब के पास ले जाकर इनका फ़ैसला भी सुन लेते हैं। सैयदना उमर इन दिनों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से और इनके नायब की हैसियत से मदीने में मुकदमात के फ़ैसले किया करते थे। मुनाफिक का ख्याल ये था कि क्योंकि सैयदना उमर में इस्लामी हमियत बहुत है लिहाजा वो मेरे हक़ में फ़ैसला देंगे। चनाचा यहूदी और मुनाफिक दोनों सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ जा पहुँचे और मुकदमे का फ़ैसला चाहा। फिर अपने अपने बयान दिए। यहूदी ने अपना बयान देने के बाद ये भी कह दिया कि हम ये मुकदमा तुम्हारे नबी के पास ले गए थे और उन्होंने मेरे हक़ में फ़ैसला सुना दिया है। ये सुनते ही सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अंदर गए
اور تلوار نکال آئے اور آتے ہی اس منافق کا سر قلم کر دیا اور فرمایا کہ جو شخص نبی کے فیصلے کو تسلیم نہ کرے اس کے لیے میرے پاس یہی فیصلہ ہے۔ آیت نمبر 62 فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا۔ پھر اس وقت ان کا کیا حال ہوتا ہے جب ان پر اپنے کرتوتوں کی بدولت کوئی مصیبت آ پڑتی ہے۔ وہ آپ کے پاس اللہ کی قسمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں کہ ہمارا ارادہ تو بھلائی اور باہمی موافقت کے سوا کچھ نہ تھا۔ اب اس منافق کے قتل کے بعد کیا ہوا کہ اس کے وارث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے قصاص کا مقدمہ کر دیا، اور مقدمے کی بنیاد یہ بنائی کہ ہمارا ارادہ آپ کے فیصلے کے خلاف سیدنا عمر سے فیصلہ کرا لینا ہرگز نہ تھا، بلکہ ہمارا ارادہ یہ تھا کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں فریقین کے درمیان صلح اور سمجھوتہ کرا دیں گے، اور اپنے اس بیان پر اللہ کی قسمیں بھی کھانے لگ گئے کہ فی الواقعہ ہمارا سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جانے کا مقصد سمجھوتہ ہی تھا۔ آیت نمبر 63 أُولَٰئِكَ الَّذِينَ يَعْلَمُ اللَّهُ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُل لَّهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا۔ ایسے لوگوں کے دلوں میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ اسے خوب جانتا ہے، سو آپ ان سے اعراض کیجیے اور نصیحت کیجیے اور ایسی بات کہیے جو ان کے دلوں میں اتر جائے۔ اب اللہ تعالیٰ اسی واقعے کو آگے کنٹینیو کرتے ہوئے کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تو جانتے تھے منافق کے وارثوں اور ان کی چال جو تھی انہوں نے چلی۔ اللہ تعالیٰ نے قصاص کر کے مقدمے کو یہ آیت نازل فرما کے خارج کر دیا کہ جو لوگ اپنی مالی یا جانی مقدمات میں اللہ کے رسول کو دل و جان سے حکم تسلیم نہیں کرتے وہ فی الحقیقت مومن ہی نہیں ہیں، لہٰذا قصاص کا سوال تو پیدا ہی نہیں ہوتا۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فاروق کا لقب عطا فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ان منافقوں کی قطعاً پرواہ نہ کیجیے، البتہ انہیں ایسے انداز میں واضح و نصیحت کریں جو ان کے دل میں بات اتر جائے اور اسے وہ دل سے تسلیم کر لیں، اور جب کوئی وہ غلطی کریں یا زیادتی کر بیٹھے تو انہیں چاہیے کہ آپ کے پاس آ کر اللہ سے معافی مانگتے اور آپ بھی ان کے لیے معافی مانگتے تو اللہ تعالیٰ ضرور ان کی توبہ قبول فرما دیتے۔ آیت نمبر 64 وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذ ظَّلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا۔ اور انہیں بتلائیے کہ ہم نے جو رسول بھی بھیجا ہے اس لیے بھیجا ہے کہ اللہ کے حکم کی بنا پر اس کی اطاعت کی جائے، اور جب انہوں نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا تھا تو اگر وہ اس وقت آپ کے پاس آ جاتے اور اللہ سے بخشش طلب کرتے اور رسول بھی ان کے لیے بخشش طلب کرتا تو یقیناً اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاتا۔ لواجدو یہاں جو یہ ورڈ یوز کیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ضرور پاتا اللہ کو تواب الرحیم، توبہ قبول کرنے والا اور مہربان۔ یعنی اگر وہ یہ سب چال چلنے کی بجائے اور جھوٹ بولنے کی بجائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے ان کا حکم تسلیم کر لیتے اور ان کی بات مان لیتے، اب صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ سے ان کے لیے بخشش مانگتے تو اللہ تعالیٰ ضرور انہیں معاف کر دیتے اور ان کی توبہ قبول فرماتے۔ آیت نمبر 65 فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے پروردگار کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اپنے تنازعات میں آپ کو حکم تسلیم نہ کر لیں، پھر آپ جو فیصلہ کریں اس کے متعلق اپنے دلوں میں گھٹن بھی محسوس نہ کریں اور اس فیصلے پر پوری طرح سر تسلیم خم کر دیں۔ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟
اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ واقعہ بتانے کا مقصد صرف ان کا وہ سٹوری بتانا نہیں تھا، اس کے لیے پوری امت کے لیے ایک لیسن ہے، اور وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے ارشادات پر عمل کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو دل و جان سے قبول کرنا چاہیے اور ان احکامات پر سر تسلیم خم کر دینا چاہیے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے آپ کو سر تسلیم خم نہ کر دے ان فیصلوں کے بارے میں، نہ ہی ان فیصلوں کے اوپر کوئی گھٹن محسوس کرے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآنی احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک صراط مستقیم پہ ہمیں استقامت عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔